हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से ही होंगे। मैं फातिमा आपके साथ मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं फातिमा @. आज हम ऐसे नबी का जिक्र करेंगे जिनका नाम बच्चा बच्चा जानता हो। नबी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपका जिक्र ज्यादा होता है, जो 4 पुश्तों के नबी है। आप भी नबी, आपके वालिद भी नबी, आपके दादा भी नबी और आपके परदादा भी नबी। यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम भी नबी, आपके वालिद याकूब अलैहिस्सलाम भी नबी और आपके दादा इसहाक अलैहिस्सलाम भी नबी और आपके परदादा इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी नबी। आज हम यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या जानेंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में मिस्र में एक बादशाह था। उस बादशाह ने ख्वाब में 7 लागर गाय और 7 मोटी ताज़ा गाय को देखा। उस ख्वाब की ताबीर और तदबीर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किस तरह बयान की, आज हम ये वाक़या जानेंगे। ये वाक़या कुरान मजीद में भी मौजूद है। वाक़या जानने से पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और बेल आइकन पर क्लिक करना है। नाज़रीन, इंशाअल्लाह मेरे बनाए हुए वीडियो से आपके इल्म में इजाफा ही होगा। आइए जानते हैं वाक़या। बादशाह ने एक दिन बहुत अजीब ख्वाब देखा। ख्वाब में बादशाह ने देखा 7 दुबली गाय और 7 मोटी ताज़ा गाय और 7 बालें हरी अनाज की और 7 बालें सूखी अनाज की। 7 मोटी ताज़ा गाय को 7 दुबली गाय निगल जाती है और हरी बाले को 7 सूखी बालें लिपटती है और हरी बाले को सुखा देती है। ये ख्वाब देखकर बादशाह बहुत परेशान हुआ और अपने दरबार में काहिनों और ख्वाब की ताबीर देने वालों को बुलाया और उनके सामने अपना ख्वाब बयान किया। और बादशाह ने कहा, मुझे इस ख्वाब की ताबीर बयान करो। ख्वाब की ताबीर बताने वाले मुअब्बिरों ने कहा, ये ख्वाब तो परेशान ख्याली है। हमारे ख्याल कासिर थे। उस वक्त एक शख्स को यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्याल आता है। ये शख्स बादशाह के यहाँ काम किया करता। उस शख्स ने बादशाह से कहा, मैं ऐसे एक गुलाम को जानता हूँ जो ताबीर ख्वाब का आलिम है, जो आपके ख्वाब की ताबीर बता सके। बादशाह ने पूछा, तुम किस तरह जानते हो? तब वो शख्स ने कहा, मुझे और मेरे साथी को जिंदान में डाल दिया गया था। हम दोनों ने जिंदान में एक ख्वाब देखा। जिंदान में एक गुलाम कैदी है जिसका नाम यूसुफ है। उन्होंने हमारे ख्वाब की ताबीर इस तरह बयान की, मुझे कैद से रिहाई और मेरे साथी को तख्तेदार पर मसलूब किया जाएगा। ठीक 3 दिन बाद वैसे ही हुआ। वही आपके ख्वाब की ताबीर बता सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए बादशाह, मैं जिंदान में जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिल सकूं और आपके ख्वाब की ताबीर उनसे तलब
کر سکوں۔ بادشاہ نے اس شخص کو جانے کی اجازت دے دی۔ وہ شخص زندان میں آیا اور یوسف علیہ السلام کی خدمت میں عرض کی۔ بادشاہ نے جو خواب دیکھا وہ عرض کی اور کہنے لگا، اس خواب کی تعبیر تمام مصر کے معبر اس کی تعبیر سے عاجز رہے ہیں۔ بادشاہ نے خواب میں دیکھا 7 لاغر گائے 7 موٹی تازہ گائے کو نگل جاتی ہے اور گندم کے ساتھ سبز خوشے، گندم کے ساتھ زرد خوشے خشک ہو کر ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ سن کر یوسف علیہ السلام نے فرمایا، یہ خواب کی تعبیر خدا کے حکم سے میرے ہی پاس ہے۔ بادشاہ سے کہنا خواب کی تعبیر اس طرح ہے، گائے سال سے تعبیر ہے، گائے اور خوشے گندم والا ایک دونوں سے مناسبت رکھتے ہیں۔ ہرے بھرے خوشے فراوانی نعمت کی علامت ہے، زرد و خشک خوشے قحط خشک سالی کے علامت ہے۔ فراوانی نعمت کے سال میں 7 سال تک خوب محنت سے کاشتکاری کرے، جو بھی فصل ملے اسے بالیوں میں ذخیرہ کرے اور ضرورت جتنا ہی استعمال کرے۔ پھر اس کے بعد 7 سال آئیں گے سختی کے، یعنی بارش نہیں ہوگی، قحط پڑے گا۔ وہ 7 سال کھا جائیں گے جو بھی تم نے بچا کر رکھا تھا۔ اس طرح آپ نے تعبیر اور تدبیر دونوں ہی بیان کر دیا۔ یوسف علیہ السلام نے تعبیر اس طرح بیان کی، 7 سال تک خوشحالی ہوگی، اچھی فصل ہوگی اور 7 سال قحط کے آنے والے ہیں۔ اور تدبیر اس طرح بیان کی، 7 سالوں میں محنت کر کے اناج اگا کر ضرورت پڑتا استعمال کرے، باقی کا ذخیرہ کرے۔ پھر جب قحط کے دن ہوگے تب اسے استعمال کرنا۔ وہ شخص خواب کی تعبیر سن کر بادشاہ کے نزدیک آیا اور جو یوسف علیہ السلام نے تعبیر فرمائی وہی بیان کیا۔ بادشاہ نے تعبیر سن کر کہا، وہ غلام قیدی کو لے کر آؤ، اسے زندان میں نہیں ہونا چاہیے، وہ تو عقل مند ہے، میرے پاس ہونا چاہیے۔ یہ سن کر وہ شخص پھر زندان میں آیا، یوسف علیہ السلام کی خدمت میں عرض کی، بادشاہ نے آپ کو زندان سے رہا کر دیا ہے۔ یہ سن کر یوسف علیہ السلام نے فرمایا، جب تک مجھ پر لگائے ہوئے تہمت مٹ نہیں جاتی، میں تہمت سے بری نہ ہو جاؤں، تب تک میں زندان سے نکلنا مناسب نہیں سمجھتا۔ پھر وہ شخص بادشاہ کے نزدیک آیا اور یوسف علیہ السلام نے جو فرمایا وہ کہا۔ پھر بادشاہ نے عورتوں کا فل کے ساتھ ہاتھ کاٹ لینا یہ ماجرا جانا۔ اس طرح آپ زلیخا کے تہمت سے بری ہو کر زندان سے باہر نکلے۔ یوسف علیہ السلام بادشاہ کے نزدیک آئے اور بادشاہ سے فرمایا، مجھے زمین کے خزانے پر مقرر کر دیا جائے۔ اس طرح آپ مصر کے وزیر خزانہ بن گئے۔ پھر آپ نے قحط سالی سے نجات کے لیے اناج کو ذخیرہ کیا۔ جب قحط پڑا اس وقت سبھی عوام میں ذخیرہ کیا ہوا اناج کو تقسیم کیا۔ اس طرح آپ نے سبھی لوگوں کو قحط سے نجات دی۔
ناظرین، آپ چینل پر نئے ہو تو آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ ناظرین، انشاءاللہ میں ایسا ہی اور ایک واقعہ لے کر نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی۔ خدا حافظ۔